شان سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم الحمد للہ الحمد للہ الذی نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا وحامينا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفينا وشفاء صدورنا قرتنا وقرة عيوننا مطلوبنا مصوبنا وموجودنا ومقصودنا أعلانا أولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قد جاءكم برهان من ربكم وانزلنا إليكم نورا مبينا
وقال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم في القرآن المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بآواز بلند عقیدت و احترام سان کماؤ سری ثواب. اللهم سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و بارک و سلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا محمد وبارك صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله، صلاة وسلام عليك يا خليل وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا دافي البليات، اللهم يا كافي المهمات، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا حلال المشكلات، اللهم يا منزل البركات، اللهم يا منجي من الآفات، منجي من الآفات والبليات، اللهم يا مجيب الدعوة، أجب دعوتنا إنك على كل شيء قدير، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. کمستان صاحب اصول حکم چھ صاحب دیوم کہ ربانی سبز دیو جو ابتدان پارے میں حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سنجے من کبتک کے حبان ایم پر سب دی مضمون کا آغاز بپارا تو ایم سپیر کامل سن محبت عقیدت دلن من جلب گھر تھے کھولو تو تی پن دہان تاکہ تہند روحی مبارک سب دیت جماعت مہربان. شک پیر عالم بے نظیر، شک پیر عالم بے آل نبی آلِ نبی ماہِ من صدرِ دجا بدرِ کبیر، صدرِ دجا بدرِ کبیر، یا غوث العظم دست، یا غوث العظم بغداد فریاد مے، بغداد فریاد مے، از سوز دل ناداد، از سوز دل ناداد، پادن بیمائی لادن مے، پادن بیم لادن مے، یا غوث العظم دستگیر، یا غوث العظم دستگیر،
شوق پیر عالم میں آل نبی ماہ من صدر دجا بدر کبیر یا غوثل سری لول سن یا غوثل اعظم ات روٹ کرو تھم مد سی ات روٹ کرو مد سی ودیو تمیز فریاد ودیو تمیز فریاد پیارا چھ اسی امداد سی پیارا امداد سے آگا سل زم دستگیر آگا سل شخ پیر عالم بے نظیر آل نبی ماں صدر دجا بدر کبیر غوثل زم دستگیر یا غوثل شان المریدان یہ پزا شان المریدان یہ پزا ظلم تبر بالکل وزا ظلم تبر بالکل و دردار غم عالم دزیا دردار غم لم دزیا یا غوثل زم دستگیر یا غوثل شوق پیر عالم بے نظیر آل نبی مانگے صدر دجا بدر کبیر یا غوثل زم دستگیر یا غوثل تن نظر کری دو اخ نظر تن نظر کری دو یہ نظر زند گئی جانوار یہ نظر زند گئی دل سان گام مرد تار دل سان مج مرد تار یا غوثل زم دستگیر یا غوثل شوق پیر عالم بے نظیر آل نبی ماں ہے منیر صدر دجا بدر یا غوثل اعظم دستگیر یا غوثل اعظم دستگیر صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد والا آلہ و صحابہ اجمعین واجب الاحترام ڈائس پر موجود علماء کرام مبلغین وائزین امام صاحبان منتظمین اراکین عہدیداران یک روزہ سالانہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس بگام چاڈورا بزرگان دین و ملت نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک پٹ تشریف انن والو عقیدت مند مسلمانوں عزیز بچو پردہ نشین خواتین و حضرات معزز حاضرین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
فجزاكم الله احسن الجزاء. بے شمار حمد و ثنا، تمہید و تعریفات اللہ تعالیٰ سن ذات ربوبیت اسکن یم وحدہ لا شریکن حیثیت سالانہ کانفرنسی اندر یہ کوٹ جمع گسن توفیق عنایت فرمو. حمد و ثنا پت بن تہند میان طرف لولن تو محبت بے شمار درود و سلامن ہن ڈل برزات اقدس صاحب میلاد صاحب معراج احمد مجتبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مبارک ترین ذاتس پہ. امو بزرگو نوجوانو لکٹو بڑو مرد و زنو منتظمینو علماء کرام و مبلغین و وائزین و حسب دستور یا مجلسی کلم قدم درہم سخن لول بر اللہ تعالیٰ کرن یہ تہن لول بر پن بارگاہ مز قبول بعد قبولیت بنن یہ مجلس دنیا اندر سان خاطر ذریعہ ہدایت تو آخرت من سان خاطر ذریعہ نجات. اللہ تعالیٰ سند طریقہ کار شو ابتدائی دنیا پہ ونیکتا تو ون کی پہ قیام کے صبح استان رود مت تو روز تی کہ ہر دورس من سوز اللہ تعالیٰ پن توحید تو الوحیت باون خطر عالم شہادت اندر انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم یمو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم دنیا اندر تشریف ان پات پن قومس پنن امتی مختلف کمالات تو مختلف تصرفات اختیارات خوئی تم لخ گسان خدائے سنس الوحیت ماننے خطر تیار تو امس پیغمبر سنس نبوت رسالت ماننے خطر تیار یم دی انبیاء کرام مبعوث آئے کرنے حضرت آدم علیہ السلام سے دی وقت پہ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام و سلام استان ایمن سارنی انبیاء کرام علیہ الصلات و تسلیم دیت اللہ تعالیٰ کمالات معجزات تصرفات اختیارات یمن ہند اظہار یم کران اس ام پت اس تم وقت لوک یہ کمال یہ افضلیت یہ فضیلت یہ فوقیت وشن پات خدائے سند الوحیت اقرار کران تو بے اس امس پیغمبرس پہ ایمان انا یم تہ سابقہ انبیاء کرام دنیا اندر آئے مبعوث کرن امن سارنی انبیاء کرامن دس اللہ تعالیٰ نشان تھزر بجر بلندی تصرفات اختیارات معجزات کمالات مقام غور سے یہ کہ اگر سارنی انبیاء کرام یم کمالات یم معجزات یم اختیارات یم تصرفات عطا آئے کر اگر عام انبیاء کرامن یم کمالات تصرفات اختیارات کمالات معجزات عطا آئے کر مقام غور سے یہ کہ اگر تم سابق انبیاء کرام اللہ تعالیٰ منورت مجلہ کے
اما یہند برکت یمن نبوت آیا عطا کر تم سردار عرب و عجم سندن کمالات اختیارات تصرفات تو موجزات عالم کیا کہتے ہیں بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ ون یل سابقہ انبیاء کرام اللہ تعالی منور کے سابقہ انبیاء کرامن یہ لیے دولت عطا آئی کرنا ون یو سمن سارے انبیاء کرامن سردار شو تہندن کمالاتن تہندن موجزاتن تہندن تصرفاتن ہن کمال کیا گئے آسو یہوی کمال یہوی شان عرفات بلندی شو بیان کران اللہ تعالیٰ قرآن مجید کس یت آئے کریم اس اندر یس میں خطبہ مسنون اس میں تلاوت کر شیم سپار سورہ نساء آیت نمبر 77 اللہ تعالیٰ شو فرمامن یا ایوہ الناس مرحبا یا ایوہ الناس اے لوکو علماء کرام مفسرین حضرات شو فرمامن یہ شو خطاب عام ام سچو تمام دنیا کی لکھ مراد شباش ام سچو تمام دنیا کی لکھ مراد چاہے تم عرب اسمن سو روزان یا عجم اسمن سو روزان تم ایماندار چی یا غیر مسلم حضرات چی ات خطاب عام اس مزائش سے عربس مز روزن ویل تھی اجمس مز روزن ویل تھی ہندوستان اس مز روزن ویل تھی پاکستان اس مز روزن ویل تھی امریکہ اس مز روزن ویل تھی برطانیہ اس مز روزن ویل تھی الگرز دنیا ایک سری انسان سارنی انسان چھو رب کائنات آلو کرا شبہ سارنی انسان چھو رب کائنات اگر یہ مجلس اندر یہ مجموعہ اسمن کونس بچس مول یا موج نیبر کن کریخ دی یا جلس گاس نزدیک ویدت کریخ دی مل سن یہ آلو بوزن پاتے یا ماجی نیزی کریخ بوزن پاتے یہ تی مجموعہ مزگش جو ہوئی اخ بچ کھڑا یہ میسی آلو کرنے کیا ہے دی امیش پتہ مش مول یا موج آلو کران اگر میں ات آلو اس لبے کر تو بیم فرمان برداران اندس لشت اس میں شمار کرن تو دویم مول اس ماجی اندی بیزدی نشتی بچے بچے ترین کی آلو پت نجانی میں اس مول اس یا ماجی کیا چو میں وانا اتھائی پوچھو اللہ تعالیٰ لوکن آلو کران لوکن ہیں ذہن گسن گسن بیدار کہ اش یسان رب کائنات کی حتا مانا شباش اش یسان اللہ تعالی کی حتا مانا ون یہ اللہ تعالی چو یسا کی حتا مانا مگر آلو کرن پاتت یہ دیمیس وانون چو تلوگو بیان کر بارین اخفدائی اگر چو دنیا کی انسان متوجہ کرتے کیا چوی وانا پن نشان متعدد قدرت متعدد الوہیت متعدد رب کائنات فرمان کر جاءکم برہان من ربکم قد مانے کو بتحقیق یعنی یہ چھ تحقیق شدہ کا اکشن میں تحقیق کرنی ضرورت سو کرا تا پنی لائبری مز یا لیبارٹی مز تحقیق ایشو رب کائنات پنی قدرت مطابق تحقیق کری تی کات بیان کرو ون چھن دنیا سمن سکا یا دنیا سمن چھن کونس یہ طاقت یوس میں اک تحقیق ایج ایشو رب سن طرف تحقیق شدہ کا رب فرمان جا اکم برہان مر رب بتحقیق تو ہی کن آئے رب سنگ طرف
قوی دلیل، مضبوط دلیل، وانزلنا الیکم نورا مبینا، بیکر اشنازل تاہیکن واضح کتاب، روشن کتاب سگو قرآن مجھے آیت کن ابتدائی کلماتن پر کرو تے گوھر اللہ تعالیٰ سے بیان کران اے لوکو بتحقیق تاہیکن آئے رب سن طرف قیوی دلیل، شباش تاہیکن آئے رب سن طرف قیوی دلیل، برہان دے پت گل دلیل، دلیل بمانے گا موجز اچھن، چونکہ نہ ریفرنس دینی ضرورت نہ شہ حوالہ جات دینی ضرورت نہ شہ مفسرین محدثین علماء ناو ہنی ضرورت، تقریباً چھو کل ہو مفسر محدث علماء یس کچپیٹ متفق کہ برہان دے پت گل دلیل، دلیل بمانے گا موجز، تو یہ موجز عام نبی سب نے ذات گرانے سے ماننے شباش موجز عام نبی سب نے ناز کات کریو نبی سب نے ہوتا اشت اہل من ہوں واز بہت زمائیں بوچھو مولوی سن واز برہان دے پیت گو دلیل، دلیل بمانے گو موجز، موجز عام نبی نبی سب نے ذاتی گرائے یعنی نبی سب نے ذات چھے سر مبارک پیٹھ پائی نازن تا موجز موجز یم اش سابقہ انبیاء کرام آدم علیہ السلام سے وقت پیٹھ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام سے وقت اسلام تیمن آئے موجز عطا کر اللہ تعالیٰ ہم جس لیمان شان فضیلت افضلیت فوقیت تصرفات اختیار اب موجزہ تیمان آئے عطا کرن مگر چونس مینس محبوب سنجس ذاتی گرانی سے آمان یوش موجز فرق فرق سابق انبیان آئے موجزہ عطا اللہ اس بڑی بنیو عطا کرن اور یم سنجھ ذات گرامی سے آمان موجز سر مبارک پیٹھ پائی مبارک آتا یعنی اگر نہیں پیغمبر زونی زٹو کرتی کہت اگر نہیں آفتار موسمس واپس تے آئیں اگر نہیں جنگ بادر کس تیمیس مجاہدہ سینیمس نر واپس لائی اگر نہیں حضرت قطادہ چشمان مبارک نیبر نیرت واپس لائی اگر نہیں علی المرتضی سنجس آشو بھی چشمس لابدن سے شفاعت کری اگر نہیں ٹیٹک ایلمز میوت آب کھائی اگر چنہی دشت پاک آب لوٹس مطرابت آب دریاو بھائی تن بغیر کچھ اہم ذات گرہنی خدای سے جو علوہیت تو ڈنک بجاوان پن رسالت تو نبوت تو ڈنک بجاوان وشو یہ سابق انبیاء کرام سوال ہو ہے اگر کوئی دپان چو خدا چو اشائی پیغمبر بھی اشائی اجدیت رسالت اجدیت نبوت ولی اسے تیلے ہو یہ اس موجز اس مان یہ کور لکاو سوال کفاروں کور سوال مشرکینوں کور سوال بت پرستوں کور سوال تو یہ ہے اسے چل موجز عشمان کانش پیغمبرن کڑ پہاڑ من زندہ اونٹی کانش پیغمبر اصاو یہ موجز دن صدیہن دونیا شہر جاتا روز سیلاب اس من چوئن ناو کسی ہٹ کول کی کانش پیغمبر اصاو یہ دن کہ سہا سا ساوک نندر چاہیے اچھ انتقال پرملال فرمان یوس راست میو چاہشہ چھیل اسمس تھو مساہشہ ہاتھ بری گست پتی تیتھوی سید بے زندگر چون عمر کے ساتھ سجدہ ہی بری یا کونش پیغمبر صاحب آسکن انترو یہ پتر یہ بینیو ازدہ امی سری سارف نینگلت ہمو جس کریا قالو ربنا
ہارون و موسیٰ اور کونس پیغمبر اس آو یہ معجزہ عطا کرن یہ ربیو رات کریل بناوان یمن پھوک دیوان یم گسان بڑ یا اس مادر زاد اون یا یمس کوڑ بیمار برس بیمار یمس دست پاگو ڈالا یمس شفات بنا یا یہ کیسا گھر چھو کھڑ تاوا شکمن من چھو کھیر دیوان تیش یہ سور یورے بنا وہ آل گرد یمن سائر نی آئی معجزہ طلب کرن تو یہ ہوئی سا معجزہ پنس پنس قومس یمو ہوئی معجزہ پات یمن دن بخت بیدار اس گمو تیمو مون یمن دن بخت بیدار اس گمو تو تیمو گورت ایم پاتی انکار مگر معجزہ رود ہوا وش یل یوہی سوال چونس تی مینس نبی سی بارگاہ منت کرنا ہو کیا ولد ہا معجزہ آدم علیہ السلام سن پیٹھ یوہی رواج رود مت یوہی طریق کار رود مت برابر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سن شریعت استا سہر دی انبیاء کرامو چھو پنی پنی وقت معجزات ہوئی میں تصرفات ہوئی میں اختیارات ہوئی میں ون یہ لئے حضور علیہ السلام سے یوہی سوال دو نبی صاحب سن انساد سونی سے ٹکر کران کیا آپ تاب نے واپس آنان کیا سیلاب اس میں ناو ہچو لکھاو ناوان کیا یا دریاو نے بہوان کیا یا آب لوٹ سے پندان صدر صاحب صاحب کرام انتریشیز یڑ برنا منتین کیا نا بلکہ انسار جو رب کائنات میں میانی محبوبہ یمن وان یہ مشرک کافر یا بت پرست آئی موجز طلب کر یمن وان میانی قدرت کے فرمان مطابق کوئی اسے بار سورہ یونس آیت نمبر شرا رب کائنات فرماوان فقد لبست فیکم عمر من قبلی افلا تعقلون اے لوکو کیا موجز وچھو اے لوکو کیا موجز وچھو موجز طلب کرن والو تاہی تو گونا منت پرزناون میں پنی زندگی ہوں واریا حصہ تو ہی مز گزور یعنی ایتن چھن نبی موجز حوان کی ایتن چھن نبی پنن ذاتی گرہنی پیش کر شاید چھن میں ان کا فکر تران کی ایتن چھن نبی سا پنن ذاتی گرہنی پیش کر کیا تو آئی حصونا پنن کارڈن کو تو آئی حصونا پنن عقل کو تو یہ حسنا پنس فہم و فراست اس کو میں گزور زندگی ہوں واریا حس فہیم میون وقن بہن دور طریق وچن بوزن اقوال آفال اتوار یم ساری چیز وچن پاتت تو نہ تو میون خدا پرزاون تو یہ تجونا میں نبوت یا رسالت پرزاون گو حضور و قر انسات موجز پنن ذاتی گرانی پیش یت ذاتی گرانی اس آون سر مبارک پیٹ پائی مبارکن تا یوٹیوب موجزائی ایسا تاریخ کری مطالعہ اگر دیکھو ایسا اس کو سپورٹا یہ جملہ میل ان کو شاید تیل مصرحیل تفسیر تیبیان القرآن جلد ز صفحہ ارشت نمت ارشت اکنمت گڑنیس خاتون ام المؤمنین حضرت ختیجت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سا موجزہ دیکھا کون سا معجزہ دیکھ کر اسلام قبول کیا کوئی معجزہ نہیں دیکھا صرف حضور ہم ذاتی گرہ میں وچھن کمال وول قدر وول بدر وول حضور علیہ السلام سے جس خدای سے خدایت مانین نبی سے رسالت نبوت مانین حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس معجزہ وچھن کوئی معجزہ نہیں دیکھا صرف حضور علیہ السلام علیہ ذاتی گرہ میں مجھ ان ساری مبارک پر پائی نازم تھا کمال افضلیت فوقیت تصرفات اختیارات کمال فدا دو نبی صاحب نے خدایت تھی نبی صاحب نے گرد نالے نہ تھی کوئی موجز وچھن مگر ایمان شباش کوئی موجز وچھن مگر اتھائی پڑھ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ کس موجز وچھن کوئی موجزہ نہیں دیکھا صرف حضور علیہ السلام انہوں ذاتی گرہ میں وہ چھت حضور علیہ السلام انہوں ذاتی گرہ میں بجر وول فضیلت وول افضلیت یل وہ چھت ایم پت گو فدا نبی صلی اللہ خدایس نبوت اس ترسالت پر ان ایمان اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق تیش آخری روایت اگر چھ ملک شام اس خواب کے پنے شاہ برقرار چھ سا روایت لیکن ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ موشو بغیر کا موجز مجھ سے اسلام قبول کرمت یہ لیے مو حضور علیہ السلام و سلام ذات مبارکہ
گو حضور علیہ السلام ہن ذات مقدسہ چھو اللہ تعالی سنج الوہیت کئی ہی دلیل پنج رسالت نبوت مضبوط دلیل اچھن میں معجزہ وچ ضرورت شبا کا کلی اچھن میں معجزہ وچ ضرورت کیا معجزہ وچن بغیر تے چھ اکل تو ایمان ان یل زن صادق انبیاء کرام مخش تو تا مانا کہ یو تان تم گڑ کیا وشاو شباش بلند آواز سے بولیے معجزہ تم پتیش کیا انکار کران کیا نکار کران مگر یہ جی چھ معجزہ وچن بغیر نبی سب ذات گرانی وچان اور تم چھ خدا سی الوہیت اقرار کران نبی سب نے رسالت تو نبوت اقرار کران ونیل سرسی ذات گرانی اس من آو موجز شباش ونیل سرسی ذات گرانی اس من آو موجز ساری مبارک پر پائی نازل تا ون کہ کہ آزائی مبارک اس کرتا ہے وچک ساری مبارک تا کمال ای کمال وچک چشمان مبارک انو شان تا کمال ای کمال وچک گوش مبارک انو شان تا کمال ای کمال وچھک دندان مبارک انو شان لبہ مبارک انو شان زبان نبوت شان کمال ہی کمال رکھ ساری مبارک انو شان ابروی مبارک انو شان کمال ہی کمال وچھک مویا اتر انو شان کمال ہی کمال وچھک گردن مبارک شان کمال ہی کمال حلقوں میں مبارک شان کمال ہی کمال سینے مبارک شان کمال ہی کمال دوش مبارک انو شان کمال ہی کمال ہاں دشت پاک انو شان کمال ہی کمال انگش مبارک انو شان کمال ہی کمال شکم اطہر شان کمال ہی کمال زانوی مبارک انو شان کمال ہی کمال پائی نازن شان کمال ہی کمال حضورن ہن وطن حضورن ہن بیہن حضورن ہن کلام کرن حضورن ہن تناول کرن حضورن ہن وشن حضورن ہن اعمال حضورن ہن احوال حضورن ہن اقبال حضورن ہن آفاق حضورن ہن جذبات کرن حضورن ہن گھر زندگی گزار حضورن ہن سفر کر حضورن ہن حضرت مز روز حضورن ہن بیمارن خبر پرسی کر یل سے یم ساری چیز متعالہ کر یل سے یمن سار نی چیزن سنا چگچی یہ نظر کی حضورن ہن سوری ذات کی رہنی چھو شان وولی وان ما حقو اس شہر سے ذات کی رہنی مستری نشتوتا وقت تو نشی اشتا زبان تو نشتوتا علم یمی زبان تو یمی علم سوید اس صحیب دمحاو کرد کہ سون پیغمبر کوتا با عظمت تو شان وول پیغمبر البتا آخ جو ذہنی ملتا کہ یس عشق نبی تریش اس لجمس سے حب نبی تریش لجمس سے کما حقا ہو ربی مز شیخ پونس گیسا تریش اس ہم سر مبارک آتمان سو عقل مبارک یہ عقل جسے خدایان سے تھی ایشی جسمس خدایان نہیں تھی یہاں عقل سو سائنس دان استی یہاں عقل سو پروفیسر استی ڈاکٹر استی انجینر استی یہاں عقل سو تاجر استی یہاں عقل سو باغوال استی زمیندار استی یہاں عقل سو ملازم استی یہاں عقل سو بیروزگار استی یہاں عقل سو عالم استی یہاں عقل سو مقتدی استی یہاں عقل سے گھر کس خاندار سے یہاں عقل سے گھر اس مز روزن والن باقی فیملی ممبرن تھی یہاں عقل سے دنیا سے مگر بلوش پنس محبوب سنجھ عقل ہوئی کمال کیا پتری فکری موجز بشن چھن کہاں ہو رہا کتاب ہم نابوزو الخصائص الکبرہ امام المحدثین امام جلال الدین السیوطی شافعی رحمت اللہ علیہ ان سن تصنیف کرمس کتاب آج برونٹ تقریباً 570 خود زیادہ گئی ہے پاک کن لکھے یہ عالمان یہ نشمت سے تو آئیسے تو آئیسے بارہ اہم تذکر بوزم امشی وقت مجدد آسن سوچ سے ساڑھ چورت ساڑھ پانچ ست یا ساڑھ شہد کتاب پانے دہتے پاک سے تصنیف کری مرد اور ایمی سوس آج بروٹ تقریباً ساڑھ پانچ ست وری خود زیادت زلش احدیث مبارکہ سند ہیت مدن ہیت زبانی یاد
اور ام خود چھ علاوہ روایت نش علماء کرام ان دی سیرت اس اندر ان دی بیان مطابق کہ یہاں سے چھ واحد سے شخصیت یہ آمنے سامنے شو وسو چشمو پانچ سات مرتبہ خود زیادہ تے نبی صاحب دیدار کرو ایم شاہ کتاب اندر لیخان جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 71 حضرت وہاب بن منبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حوالہ فرماوان ام صاحبن کو بیان دوبن ییزا عقل تمام مخلوق صاحبن بے ییزا عقل آدم علیہ السلام سے اولادن آئے عطا کر اگر یہ عقل ایک طرف تھا ہو شباش اگر یہ عقل بے طرف پوچھو حضور علیہ السلام ہند عقل مبارک اگر ات موازنہ کرو تمام مخلوق وچ عقل تو آدم علیہ السلام سے جن اولادن ہند عقل چھ حضورن ہندس عقل مبارکس برونٹ کے صحیح حیثیت تھاوان یس حیثیت یہ تن نیبر کن گرد پھرس چھ بکر بیاخ روایت عرض مضمون یہ مصرن تہ تر کا فکر کتاب شناو شفا شریف 890 وری خود زیادہ گئے تھے قاضی ایاج مالکی رحمت اللہ علیہ نے تصنیف کرم ہر کا مرتب ہر کا تھاٹ ہر کا مسلک شو اس مانن تقریبا چھوڑ تو اس اختلاف آپ کے تائر جلد نمبر ہر صفحہ کا پروس پر روایت نقل کرم حضرت وہاب بن منبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حوالہ فرماوان ایم صاحبن کو بیان دون میں آسا پور اک ستھن کتاب المزی معصوم بڑے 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 سبحان اللہ اک ستھن کتاب المزی پور میں معصوم کیا پور کہ یہ تا عقل ابتدائی دنیا پیٹ منکتا تو قیامت استان لوکن یہ بغرام یا آئی بغرام ابتدائی دنیا پیٹ برابر قیامت کے صبح سا یہ عقل کائنات اس بغراؤں نے کی یہ عقل ایک طرف بے طرف یہ عقل مبارک خدایوں سے نبی صاحب سائر مبارک اس مز عطا کرم اگر آت عقل مبارک اس مواز نے پان مائی کر ابتدائی دنیا پر انتہائی دنیا ہستا کائنات سوری عقل ایک طرف بے طرف حضور علیہ السلام عقل مبارک پت کرم موازنہ تمام کائنات ابتدائی دنیا پر امتیاز تاش عقل حضور ہند عقل بروٹ کن یہ کمال تھاوان یہ حیثیت تھاوان کہ یس حیثیت تمام دنیا کن ریگستان مز اکس سکھ پھلس حیثیت چھ انداز کرو یہ کہ عقل ہند دریا واشن تقسیم یوا کر یہ کہ عقل ہند خیرات آشیما بغرام یہ کہ عقل ہند صدقاش کائنات نیوا اتمز و سائنس دان پروفیسر تھے ڈاکٹر تھے انجینئر تھے بزنس مین تھے عقل وہل تھے محدثین تھے علماء کرام تھے مجددین تھے شیخ الاسلام تھے شیخ الحدیث سری بیٹھے مان مگر یہ مو سار بینیو عقل ہند خیرات کائنات کس نبی سے دربار اگر کائنات اس آت گرد پھول یا سکھ دان اقلا بغرا اما یہ اقلی ریگستانی آب راش یہ جی یہ اقل تقسیم آشی وان کرن یہ جی تمام ریگستان بنسلی ریگستان اقلا آئی عطا کرن کائنات اس نبی اس اما ایم سر مبارک عالم کیا گشا ایم سر مبارک شان کیا گشا ایم سر مبارک افضلیت کی فضیلت کیا گشا اللہ یہ جی تمام کائنات عقل ہن خیرات چنیما کاچا فکر کر اللہ ون یہ جی عقل ہن دریا آشن عقل ہن سمندر آشن عقل ہن ریگستان آشن مسلمان و سوچو تم سر مبارک شان کیا کچھ آتا تم سر مبارک عالم کیا کچھ آتا تم سر مبارک فضیلت کیا کچھ آتا اور پت کے لیے
عقل مبارک مشاہد کرنے میں پنن صاحب سر پنن یار پنن دوست پانس پت پکن ویل غیر مسلمن کی گون پر جرہ کہ اس من ہاو کائنات کس نبی اس موجزہ ہاو تم یل عقل مبارک کمال اس وچھان تم اس خدای اس نبی سبس پت پیدا کرنا وہیں یل یم سکت تو سمجھ آئی عقل مبارک استعمال لوگ کر عقل ہی دریاو استعمال لوگ کر عقل مبارک نظار لگ ہاوی تو اپنے تو کیا غیر مسلم بھی جرت نہ کر سکے خدا کی الوہیت نہیں ہے نعوذ باللہ پیغمبر نہیں ہے یہ التم و عقل مبارک کمال وچ کفر کی زنجیر شرک کی زنجیر بدعتن ہن زنجیر خرافاتن زنجیر تم گئی سارے ختم تم اس تمی وس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھولو کتاب سیرت ابن ہشام آخ کتاب گئی ونیک تم تقریباً باہ شیت وہ یا باہ شیت پنچہ وری لکھ یس باہ شیت وہ یا باہ شیت پنچہ وری پہ ونیک تم تمام علماء کرام ہند علم زیور بنے ہر کانہ علم رو تقریباً سیرت کے حوالہ امہ کتاب نش استفادہ حاصل کر امیک جلد نمبر صفحہ نمبر 715-715 شرح مت رہی البدایا و نہایا عماد الدین ابن کثیر یم سن تفسیر سعودی حکومت مدینہ یونیورسٹی اندر سلیبس اس مز تھو یس عالمیت اس مز یوان سن تفسیر ابن کثیر تج پرنام اور شاگر چھو شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ سن یم اس علامہ ابن تیمیہ تمام دنیا اہل حدیث حضرات پن امام تے پیشوا چ مانان تہن شاگر کیا سو حضور شان بیان کرا البدایا و نہایا جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 71 یل کائنات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام چونگ مکس مز منور کو شباش اسلام چونگ تو چھا سری نہ کنا مین کا چھس فکر تارا تلا جی روشن روشن ترایو بوز دلی ترایو اک لٹ منو زند دلی شان بڑی بڑی سبحان اللہ بے من سری حضرات اکبر یہ نبی سب مکہ شریف اس میں سون منور کور وہ دیو تو جواب ام پتہ یہ وہ ایت واریا حضرات مسلمان بنے صحابیت شرف کر خاصل دیندار بنے تو مسلمان پٹ گل میں ظلم و ستم آئی برساو ام پتہ خدا سے حکم مطابق آئی ہجرت کر حضور علیہ السلام چاہے مدینہ طیبہ اچھ لوگوں کی اسلام چون منور تو مجلہ کرو آخ دوران اس شخصا امس گل نہیں برداشت یہ چول اتش ملک شام بہرحال یہ گمت آن مدین تو شام تم پتا فاصلہ زمینی کوتا جغرافیہ حساب کوتا دور تو پرن کن بوزن کن چھویا دور یہ چول اور ویل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کس پلیٹ فارمس وسط دیوان مدینہ طیبہ اندر اور چھ وفد ایمان قبیل ایمان جوگ در جوگ چھ اسلام قبول کران امیس صاحبز گو ایک دو شام اس مز خیال دمال ہے چھنک سالا بگسا مدینہ طیبہ بے آستا تی یزدال بروت سلیت بمچا گرون نوی لیونی کڑ یہ پیغمبر ایم دعویٰ کی قرم سکوت وہ شبہ سو صاحب کود وہ اسلام قبول کرنا آو نہیں کیا البتہ یا آو یوں ہی حالات وشتی واقعات مش گراؤنڈ لیول پہ کام مش خیر ام یل شام پہ سفر کر یہ تا مدینہ طیبہ اتفاق رائے ان اس گل سے جو شد ملاقات حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ون یل ان اس کائنات کس نبی سے ملاقات دو تو حضور علیہ السلام فرمو سے سائل شام پہ ڈیوان والے چوشو بیسے تے سون مہمان وا
ول وتہ پہ کرو نات کی گو سون دولت خان بہمو سان گر تو کرو پان و گپت و شنیر یل درو مز کڑھ قدم اور آئے گلی ات مز موجا نیر یہ بچار پرس حالات خراب مشکلات کی معاملات عرضی آسس یہ آئی ساری معاملات عرضی ہے در دربار حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پن ساری روادات بیان کران نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ودنی بوزان اس سائل شام پہ آمت یہ دور وچان مگر پانس تھی سوچان دون پانا اگر یہ دنیا بادشاہ آسہ دنیا کس بادشاہ تک گسان گسان انسانس بوٹ تو چپل چھنا توتان پہ ہزار ہاں سفارش ان رت واد راوان ات دنیا کس بادشاہ سی ملاقات بنان اگر یہ دنیا بادشاہ آسہ وتن پہ یہ پہ لکن ہند حال بوز ہے نا لہذا ضرور یہ وتہ پہ رکن اکس مسکین محتاج خاتون ہند حال بوز ڈال میں کچھ کالا یہ سوچا ون ام ساری چیز مکل یہ خاتون درائے بہو تین عرض سون نظریہ کوتا گرو وچ حضور علیہ السلام سے تین تنہا شام کی سائل شاید امس خاتون سمنے سامنے ہم کلان مگر انگج سوج نس غلط روایت بیان کر بن تھی ذاتی معاملات اگر پسند دی تو نیون گھر اگر نا بطور مثال تو یہ قبول تو کرو تو کوئی حرج نہیں بس اک دہ شان پور پکان بس درامت دود ان خاطر گورس ات درائے گلی من موجا یہ میں بروٹ کئی کھڑا سڑک ہندس پاتس پہ یہ پن مسلہ کر بیان اپر نفرا بہ زان اصل پہ تمس سی لڑکہ مگر سفید ریش امس گوم اس لڑکہ تمس نوجوان تقریباً یہ پنچ اٹھو وہر تھا اس میں نش گہے گہے نماز پڑھا یہ بوز میں پتہ یہ ون میں ام پن ام شاگرد پتہ ام لڑکن ون یہ پتہ یہ موج کیا اس میں ونان امس بچار کور خاندر مگر یہ پتھر تم بس گئے اکس آئی یتیم پریشرس پہ تمو وون مے سات نامس کنس مولوی صاحب سٹم ترے بیس دستخط کر تاکہ ٹھیا یہ نکاح امس کور کن کہین تو سہ مولوی صاحب دی امچ گارنٹی ذمہ داری اس دمو ہے سات دہ ساس اس کیا پن یہ بچار یہ معاملہ بنان ممبر پاس میں آپ کو بات بتا رہا ہم ریش سفید وت پکان پکان دس وچ گئی سانہ وقت امام زنان سیا وتن پہ دربار چڑھا اتنے ہم لوگ گر چکے ہیں اتنا ہمارا کیریکٹر گر چکا ہے اتنی ہماری سوچ گر چکی ہے غلط کرنے والوں کو پرسان جو اپنا دامن کانٹوں سے بچا رہے ہیں ان پر کیچڑ اچالا جا رہا ہے شراب خورچ معاشرس من سینا تان کے نچان کوئی پوچھتا نہیں چرس چن ول سینا تان کے نچان کوئی پوچھتا نہیں غیبت کرن ول چگل خور زمین دوز زنم پر پہنچ کمانے ول رشوت خور سود خور وہ لوگ تانا وہ لوگ سینا تان کے معاشرے میں جی رہے ہیں جو لوگ اپنے کو قید کیے ہوئے ہیں جو 20 گھنٹے گھر میں معصور ہیں ان پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے یہ آخر زمانے کی علامت ہے علامت قیامت میں سے ایک علامت لوگ پت پکن دنیا چورن مقبرن تو مسجدن تو مقبرن لاگن کاج تم سات آش شراب خورس با تم سات آش سڑکس با تم سات آش رشوت خورس با تم سات آش سالمس با تم پتہ آسن لوگ پت پت پکان یم خدا سن سن نبی تو ولایت ہن بات آسن کھوان تم آسن ساتھ ہی بات کرنا میں شکایت کریں بدل پانی سفائی میں بیان کریں کہ میں سفائی مانوں یا نہ مانوں لیکن لوگوں کا نظریہ دیکھیے اس کو تا کوسو دور گئی اسلام نش اس کو تا دور گئی اسلام نش کہ تہمت لگا مچھر اس پتا کوشش پہ کیچڑ اچھال مچھر اس پتا وہ کیا اس بیان کر دبر واہ میں اس کو رے خاندر اتھ مز کرتا اتھ روٹا بوسو تم سات اتھ روٹ کر خورا ون ہے وہ چھنگے وقت کے ماں
یم کیا وطن پر زنان سے دربار کر افسوس ایسی عقل پر افسوس ایسی سوچ پر اس سے ماجر جانا اس طرح نے خدا عالم مولوی سب پہ آسمان چلے کلان کر شنو تھوشن نہیں پڑ کے اس کھت نہیں من پہاڑ کولن یا مستند طالبان پڑیا کہ کر کولن پڑ پانے سانن ماجر تے نہ مر جاتا دا خیر پشت بدل کا تھا نا اے ماج کر عرض لیکن روایت کرنے والوں نے روایت بیان کی مگر اخلاق نبی وچ کیا ہے اللہ ونگرو سوئل سے سوچانی اندر ائی بروٹ پاما اور اپ گئی گلی میں خوش خوش نوجوان آئے میرے یہ تاو دبن تاک پیغمبر وندو میں یوسف جا سے پتھر پہ مر لاچار مسکین محتاج میں سے پانی معاملات میں سے پرسنل کے عرضی ایمن کر کے میں نظر عنایت دس کا حضور علیہ السلام جو ودنی بوزان یہ سوری حال خوش ہو صاحب سوچان دمان ہے اگر دنیا بادشاہ ایسے تو تا چھنر چپن تے بوڑ کساں کساں تو تا مشن پا سپر چن پچ سپر شان رت بودی رائے اد بنا ملاقات نہ بنا ملاقات مگر یہ وطن مزل کن حال اش بوزان ارضی نہ اس دستت کرا لوکن ہن معاملات اش بوزان یمن اش نظر رحمت کرا یمن اش نظر عنایت کرا ضرور سدال میں کچھ کالا مگر ہن چن ہکان کہ بہرحال درائے یہ مورخین بیان کرن سیرت نگار بیان کرن یہ پیغام پکان گئے حضور علیہ الصلات والسلام چاہے حجر مبارک سندر یہ شام سائل صاحب پت پت آج تو چٹویا مسندا یت نمد ونک یا گب ونیس یا کالین ونیس مگر تم زمان کی مسند کیا ہوس تم زمان مٹرس کیا ہوس کائنات نبی نو سات بشت تیار کرنم آتھ ایسے من ماز خضر دیل بر یمنی خضر دیلن ہنجس آتھ بشتی ہنجس مسند اس پیڑو نبی تشریف تھا بھا یہ غیر مسلم سوئل چاہ بار گائی نبوی اس اندر حضور علیہ السلام تو جی مسند یہ دراوی اس پاتر کنی واتر اشار پر اس فرموسے عدی بن حاتم ساکنا ملک شام پر سون مہمان بنیت تھاویت مسند اس پر تشریف حالانکہ ایماندار چنکے مومن چنکے ون چنی ایمان امد کے سوچ وقت کی مسلمان کائنات کس نبی سن اخلاق کیا شک کائنات کس نبی سن آداد اتوارت افعال کیا شک سون تن من دن قربان یمن احوال یمن افعال یمن حسن یمن اخلاق آت حسن حسن خلقس پر سون تمام تن من دن قربان سبحان اللہ ایم سائلن یل یہ توازاوش ایم سائلن یل یہ آجزی دین کی سائرے بچ ایم پر عرض دو بناز بناز تاون تشریف توی بھی وضعیت پر مگر کائنات ایک نبی ان پر اسرار فرموئے سے سائلن نا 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 سا آت مہمان بشی میزبان میزبان اس فرض بنان کی بکر مہمان اس قدر لہذا میں نشبی سے قدر کریں یت مسند اس پر تاون تشریف یہ سائل کرام بیان دبان میں دل لگن کوئی چار ہے میں تو ون آت مسند اس پر تشریف یہ کور گڑنی کوئی اخلاقن ہن منظر پیش رسول کریمن یہ لیو سائر مسند اس پر پان بیور اما اردان ساسن عالمینن ہن سردار یہ مس عرش آلہ اس پر سال چیوان کرن یہ مس صدرت المنتہا چیوان ہاؤن یہ مس کعبہ کوسین چیوان ہاؤن یہ مس اودر منی خطاب چیوان کرن یہ چھو بنکن بیت پان مگر سرسی پترس پہ وقت کیوں مسلمانوں مچھو اخلاقی من ایک سائل ناتن دمنچی پچھ سے آرام تھاوان خرک ودرن شیس کران چی پچھ سے آرام پان میں سے پیڑا پتراوان مدن للعالمین پان میں سے پیڑا پتراوان رحمتن لل سری جان کو تا جان جانا
مہربان فخر گلستان رحمت لل مہربان فخر گلستان وش صاحب نات کیا ونا یہ میو بروٹ یہ ڈاکٹر صاحب بیان اس کران دبان تھک دیوان یا مچھڈیشا بور والا سڑک پیڑ تھک دیوان یا مچھڈیشا بور والا آز تر ہمشا ساری آز تر ہم شان دارا واہ واہ ساری آئی و دور نزدیک پر پنی پنی معاملات یت پنی پنی عرضیت آئی و کوئی جائے سنیت مجلس من بیمار کوئی جائے سنیت علاقہ سمن یت گام اس من بیمار اب اس یوس دوات اس نیچ سارا تس بنان دا دن دوا یوس دوا تس نیچ سارا بنان دا دن دا بس شفا تک جم چاوان للعالمین بس شفا تک جم رحمت جان کو دا جان جانان مہربان فخر گلستان وائل نبی سب بیٹ سرسی پتھرس پہ شام کی غیر مسلم بول سا یہ تو مسندس پہ مگر اوتا چھ پان وی ملاقات گمت خوش اسلام مدینس من واتن بروٹی ژلمت نہ حضور علیہ السلام وچمت نہ زان پہچانی گمت نہ ون ہومی مے کیا ناو بہ کت پہ آس قوم کیا چھس کران میون حال چال رہن سہن کیا حضور علیہ السلام کور نیور بیان پن کمالات تصرفات اختیارات نام عقل مبارک منظر ون یل گفتگو آغاز سبجو حضور علیہ السلام کور گفتگو آغاز فرمویس اے ادی بن حاتم سچکنا دینی عیسویس پہ قائم سوچنا ہم یہ آخ قد بوز حسن داری الگ اسم دویم کات من حضور علیہ السلام فرمائے سے حدی بن حاتم دائی سوچنا پن بستی مز روزن والن لوکن مالک سوریم حصہ رٹان اہم دت اور جواب دوں صدق یا رسول اللہ اہن تیاز ون بول فرموس ادن یہ کیا چھس جائے عیسیٰ علیہ السلام کا کی سمی تعلیم انجیل اس میں نہیں کن شائی کا چھنتا درجی اہم جو سوچا موچا تو من باز چھس غلط زوی کتبن حضور علیہ السلام سوری قرآن پراس نکے ایل زوی کتبن اما یہ چھندری سوچان تو من عرب تو انہو نبی یعلم ما یجہل اندر چھپان سٹ ونان دوپن ای پد نشی پان سی شامس من روزان تو یہ مدینس من روزان یہ تو شامس من شکران تی چھو یہ اور ای ونان یہ تو شامس من شکران تی چھو یہ اور ای ونان حتا پان ما یجہل یم کتا ہی نہیں پتا آسنوش
یم حال تو یم راز نہیں چکوسی چت ون یم راز یہ کائنات پیغمبر چھ اورے ونا مگر ون مونن کی پور گیس داریل کی البتہ کلو کلو بھاگل واک لے ہزن مسرنی میانو عزیزو میانو بزرگو دوستو کائنات نبی اللہ ترم کت بیان کریں فرمویس اے شام پہ یون وال سائل ادیبی حاکم تائی دل ہے ونان بہ کر اسلام قبول مگر کت تار دلس من ٹھور بہت کت تار دلس من ٹھور بہت سینس کت تار ٹھور بہت اجازت چھم ونائی دوپن حسا تاچ پیغمبر ون سا کیا چھوئی ونن کیا سا بوز کم کت چھنے ٹھور بنید بہ کیا چھس اسلام انا فرمویس گوڑی چی کت چھانی سینس من ٹھور بہت یس نچہ اسلام چھے قبول دیوان کرنے کے دمون مان از کوز کت کائنات نبی ان فرمونس چھے چھوک اندری سوچان مسلمان چھے فقیر مسلمان چھے ناسن وائی مسلمان چھے دولتی کافر چھے دولت اس من ڈبے میں حتا یہ چھکا سوچان دمون آن از یہ از چھو مدر کی خیال وطان فرمونس قسم چھم تیمیس خدا اسن ان بہ کائنات نبی بنائی دنیا سوزنیس ان قریب واچ میری سمتس وقت یت پہ کل آب سی گرزان آب پہ مان داغ دار پت پت دولت پکان مودی سرکار کرنا امیک نظار اوتر تیوت پتہ اس پانے گسان زوند روپیس دہ لچھ تو اکاؤنٹ اوڑ بچا سہ دپان مے پی پن دہ ساسن زو چاہن دہ لچھ مے ونان دوست فیکٹری وول فون کران ہے کرک نا مہربانی اس پانچ کروڑ گئے ترہ لچھ سا مے پی وہ لچھ زو بہت ہاں دپان زو میان تاج پیغمبر اگر تو غیر مسلم نے زیر دیت مگر اس آئی حکم برابر اس آئی حکم برابر کن پھسن تاش دولت لکن آب پہ پوس پت پت پکان یہ سون گروز زمیندار روپیہ انان گاؤ دہ بہت اس پہ یہ آرام کران آج سب لچھ لچھ روپیہ تیرن گاؤں یہ سوئی گاؤ یس تمہ سات زو کلو دان اٹھن گرن تھک کران صبح شام آج سب وہ کلو دان اٹھن دہن گرن تھک نیران مگر لچھس بنان گاؤ ڈوڑس لچھس بنان گاؤ ہاں زمین مرنے یہ ہیون نکاح کوریس اتھے پہ پشراوان گھر چھس کھارا پشرے گھن آزاد کماؤ نش مگر اکھ مرل چھ لچھ وادس گسان کروڑن مز ووت کنال ڈڑس ڈوڑس کروڑس سہ کنال دون دون کروڑن سہ کنال ہین ول تین پچان کنن ول تین بہوان آتا کہاں سے پیسہ نبی دپا ات پہ پلن آب آسان تم گرزان اتھے پہ مان داغ دار پت پت دولت پکا سبحان اللہ یہ کات چھیا دوپن اہن حظ یہ کات اندھی کی نظر فرمت بوز دو یہ کات ترے کات آسے نا اللہ اکبر کائنات نبی اللہ بیان کر فرمائے سیدی من حاکم دائی دویم کات چھے سینس من تھوڑ بیت یسنی اسلام چھے قبول دیوان کر ونی دوپن وانل کائنات نبی اللہ بیان کر دوپن ساچ چندری اندری سوچار کہ مسلمان چھ تعداد من کم کافر چھ زیادہ یہ چھکا سوچان یہ کا چھیا کھور بھی دوبن آنت فرمویس قسم چمرو بھی کائنات یہ پیغمبر بنائے دنیا سوزنس ان قریب واج وقت یپور یپور سے نظر آشک دیوان تپور ایسے مین غلام داغدار نظری گسان اے عجیب حاکم تائی یل سو زمان واچ یل سو وقت واچ یوت آس لکن خوف خدا یوت آس لکن میانی اطاعت تی دبوک تصور مکان قادسیا پہ تیر خاتون گرس پہ یا اونٹس پہ سوار حج کرن یہ واچ خانے کا طواف کر حج بیت اللہ کے کر بیچ واپس مگر قادسیا پہ کابس کا کاب پہ قادسیا ستا یپر یپر یہ پتو پاک مسلمانوں میں مسلمان بشتیوں میں تپر گچن کونش میں داغدار جرت سجیا گرس پہ تو نظر مرد چھا سوار کن زن چھ سوار یہ نیر گر پہ کابس کر تواب کاب پڑ گز بے واپس نئیس نہ وچھس یمان یمان کا نہ وچھس گسان گسان کا کوش لگن پائی گریس پڑ زنانا سکن مردو سوار
فرمایس یا ایتا تاسیہ تو بنان حضی آئے اسم تھور فرمایس بوز دریم کا کیا چھے سین اسم تھور سچے یہ کا چور دبن تو مسلمان چن بادشاہ تو ایتر چھ بادشاہ حتا ایدی بین حاجم تا یہ کیا قدری ہوئی ان کے یہ باچو وقت یہ نوال میں شوئی قسم تے میں سرہ بے کائن آسن یہ مب پیغمبر بنے ویت مبوس کرنس ان کے یہ چو وقت واتن وال یس بابلک شہر سے وچان چو بابلک شہر اسمن چو شاہی مال ان قریب زمانہ آ رہا ہے یعنی مین داردار پنیوں تلپٹ مبارکوں سے تیتا ایسن رائٹ تاج کرن یلی تران وائی کاتو وانیس توجہ میکن اگر ابتدا پر تو ایسو خیال کو امنا یہ سوری حال بود ملکی شام پر ہوتا امنا وون وائی میں دے زونی زو ٹکر کریل کو مانا امنا وون وائی دشت پاکم من گشن آب دریا پود گسن امنا وون وائی کریل کس کچس آب گشن یوٹا بنا ام بون وائی میں دل موس مطابتا واپس سید مسیل دل چھ داری یل گئی یل اقل مبارکک نظار یہ کران چھو ام دل سکی کریک دو بنتا چھ پیغمبر اوند میزو لوگ سی گرد نالینن بلائی آنن پدکم دو روی تم یل نبچون خدا مالن پدکم دو روی تل بھی یل نبچون نبوت رسالت مالن ام دل سکی کریک لا الہ الا اللہ محمد رسول اگر ساری کوئی پریو یم کول کٹ گاس کریتا روئیو پگا گوا یہ کی کینی مادان کنی پھلتا جنو پگا گوای تبین آناز بینی آن خدا یہ مہشچانیس نبی سنی یہ مہشچانیس نبی سنی سلول اسمن جمع کسان چوئی ذکر تو نبی سن ذکر بلند کرن خاطر وان سسنی بڑی بڑی لا الہ و محمد آتا آتا پرنچ نبیان قرمت پسند بے آئی کہ مرتب ذکرک لا الہ الا اللہ محمد اللہ یہ کلمہ معظمہ پرنت مسلمان بنیو ون موچر موجز اب حضور کی ذات کو دیکھا حضور کے کمالات ان کو دیکھا تصرفات ان کو دیکھا کمال عقل کا مشاہدہ کیا یل کمال عقل مبارک مشاہد کرن خدا اسم خدایت مانن نبی سب نبوت مانن ام پت کرا پانے بیان دبان قسم چھم رب کائن آسن کائن آدن نبیان آسنا ترکت ونیمس آکت ونک مین امت گش دولت اسمن ڈبت سیلاب اکوڑیش پونسٹ منش پکان بیاکت ونی باب لکش شہر ہی دیگا شپتا چپر ایسر مسلمانی روزان فرما وال قسم واللہ ایمان ان پت یتاب دنیا سن زند رودس میں وچ ز پیشن گوئی پنیو چشمو پور گسان پت فرما وال ای کاش اگر زند روز کائنات نبیان چم تریم کات من مزدل چوانان سکاکت وچان دنیا سن زی پور گسان تن پت نماز دنیا من تشریف اللہ گئے آخ مثال اب کوئی موجزہ نہیں دیکھا من وشن حضور انہزاد حضور انہزاد گران کمال عقل تو ایمان آیا آخ مثال دویم مثال البدایا و نہایا علامہ ابن کثیر نقل کران جلد نمبر آخ صفحہ نمبر اکھت نمبر اگر آئے آپ دید سبا یہاں آئے در خدمت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی کور عرض دبن باز آئے دعوت کرن میون گر انتا تشریف مرحبا میون گر انتا خیر دیتا مقرر کرن وقتا مقرر کرن وہیں یہ لے حضور علیہ السلام ہو دیت مقرر کر کنساتیم کندوہیم تو یہ درائی بچار میں اندو پانے درائی آئے جو سوزنا یا خاندار سوزنا ہے ماں سے جورا تارا انیو آسو کائنات کس نبی اس میون گرین دعوت اس شباش میون گرین دعوت اس خیر امیر میں یا پانے گئی یہ جو سوزنا یا خاندار سوزنا اگر دو سن بقی آسمانز کوشی پوچھا سماز کو ایک بنیو نماز یہ ماہی کھلیا تھا واپس ان کے پریشان ہے کارا ہوئی تھے کرو کیا اچھ کائنات کس نبی اس دعوت اس
اللہ اکبر پانا سجی سوچان آیا ونے کرو تو کرو کیا سوچان سوچان سی پریشان حال اما یہ درائی نبر اچھا سمسائی بایات امیل یہ پریشان وچ امون سمشیر سے کیا یہ پریشان ایم دبنس حصہ کیا ونے میں کری آئی کائنات کل نبی از دعوت آج گئیش بقیہ مات سارن خطر تاکہ بنو نمازی کنی ونچس پریشان حال دبن جستی مین دعوت است بکیا دیمک شوز پڑھ کر ہاں صاف پاک پڑھ کر ہاں مازہانہ تیار رسانہ بناوت وشک چھوٹا کرا تیار یہ دماغ کائنات کس نبی است تاکہ دل گیسے مطمئن این ہمسائی بائی اور عرض دبن حدسہ ہم شیر پریشان گسن چن ضرورت اشو آمنس من ساول پور ولد سنین نشوین گریو خاندار یہ دیکھیں یل خاندار یہ یل میون خاندار یہ فیلحال میری چون زار پاتکہ سوئی دنوائی بگئی سس خانداری چیزم بطوری ہم شیر سوئی بکر خاندار زار پر سج کریس پانی بدل دمیانی بدل زار پر پاتی حکومت مزگیش چھاول پوچس تکرو ادا فیلحال میری چکم یہ مو ان ساول پور خشان کریس زبے کروک شیر شورک سمبولو پاک پڑ کروک تیار ونش کائنات کس نبی سن دعوت تناول کرنے اما ایم تل کوش دا خاندار تلنا نجو تلنا یا بیکان تلنا ایم ساتھ شو کائنات ام نبی درومت کستان صاحب سبس کستان امت یز جناز پرنام خطر یہ موچو تشریف اشرف نمت یہ لکوش دا آو انکر عرض دربار گائی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تو یاس دعوت سن باز آستوی اطلاع جن خطر باز آستوی یاد پاون خطر باز آستوی پان سوی دنین خطر اللہ اکبر ونجل کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھو دعوت سیوان یہ لیم اوت گروہ دستار خانہ اتراون ہاں ہاں ان ساور پول سن ماز تیارو سامت کرنے یہ کیاون وشک چوٹا آیا نہ خضر شیر آوکان سامن شیر آوان تمہ تمہ وقت کی مطابق ان کو زوئی اجناس کیا اسم تناول کران سبحان اللہ ون یہ سوری آوان خائنات اک نبی انتل گرنی کوئی لکمہ مبارک کوشش پر گرنی کوئی میون کری ہے تناول صحابہ کے بار جشن تو دا ابتدا کران یو تان گرنی تو اس دعوت کی ابتدا کران پان محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کائنات اک نبی انکر بیان فرموک یہ ہنگ منگ دعوت رات کر زند کرن خدا تن نبی ناراض البتہ علماء کرام لوگ فرمو یہ دعوت اسمن ایمان اس اظہارات نو خطرہ یہ کہ چشم دزن نو خطرہ یہ کہ عقید اس اظہار آشوادان یہ کہ شریعت آشوان تار تار کرن یہ کہ بدعاتن خرافاتن آشوان گوڑ پرن اگر انسان ایمان بچاؤن خطر عقیدت بچاؤن خطر پانی اعمال بچاؤن خطر صداوت راد کری سو انسان سنیت گناس من شامل حال کسان کے البتہ یہ جن شرعی دعوت آئیس یہ جن بدعات آئیس یہ جن خرافت آئیس یہ جن شریعت تار تار گئیس ہم کچھ دعوت راد کریں کے کیا جیو چھو اسلام آمد منع کرن وانگل کائنات نبی کی دعوت ساو اکیل گوڑن کوئی لکمہ مبارک تو لک صحابہ کے بار کچھ پیاران اما کائنات نبیان کورن تناول یہ موترو شدوی دشت مبارک بے پتر عجیب فرمو خاخذتو بغیر اذن اہلہا فرمو صاحب سبو یہ میں ساول سن یہ ماز چھو یہ ساول چھو مدگر کس خاندار سنی اجازت بغیر زبا کر شو مدگر کس خاندار سنی اجازت بغیر اے نانو ٹاٹو نانو عزیزو کر عقل مبارک کمال و مشاہد کیا موجز کر ایک طلب کہت گشی چپنی نوا انسان جرت ایم پتی ونک میں جہاز دونی سو ذکر کرت میں جہاز آتا موسم واپس کرت میں جہاز عبر شل کرت میں جہاز پاڑ مزدیوں ڈن کرت
ییلی وجود مبارک کے کمالات مشاہدہ کرے تو ماننا پڑے گا یہ کائنات نبی ان ذات گرامی چھ دلیل خدا نبوت تے رسالت دلیل وہی نبی سبن کلام ون اما ونائی گری خانداری بلاون حتا ہم شیرا یہ چھا پوزی یہ سردار ارب اجم چھ بیان کرن اندم دمن اہم سیاست پھول درسل چھ واقع اس دی ایمات سار خاندار سوزما نچو چھوڑ سوزما یا پان گئی سا مگر اور بنو نماز کن شاید پتہ وچھس بہم سائی بائی پریشان امی سامیان پریشان یون انصاف امی تو تم صاحب پود گرے مگر خاندار او سوزن گرے کیا تو انی جاست بگر پتہ کورن زبے شور سمول دیو ایماز گر تیار کائنات نبیان فرمو اتیمی اسارا فرمو کی ماز چن چن اس پر جویز کے کائنات نبی کرنی یہ تناول کے یوس ماز مالک اس نجاز بغیر یہ جانوار یہ چاول زبے کرنا گچو یم کود خان اسمز کو چامن بند کرنے جیل خان اسمز یم جیل جیل اسمز آمن بند کرنے گچو تیمن سار نی دیو یہ دعوت یہ دستر خان کریو بند تیمن چن چو جویز کائنات کس نبی اس صابن چن چن جویز کے اللہ نے محبوب کو وہ علم دیا ہے اللہ نے محبوب کو وہ علم دیا ہے کہ رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے اگر فضائل مدین اسما مگر شام اسما یم عجیب حاکم اس خیال وچ تم خیال چھ مدنی تاجدار یورے بیان کرن یو صاحب مولک سنی اجازت بغیر ذبح کرنا آو صاحب سب دے دسترخوان اس پھڑ بیت تم عاشق دے دسترخوان اس پھڑ بیت اللہ اکبر کم عاشق اس تم صاحبے کے بار واہ تمنوس یو ہی تمنا اکس اکس ادھاس پڑا سوال نبی پاکن ہندس عمل کرن اکس صاحب سبا شو حب شکس نزاد قبیل اس تعلق تھا امیس پہ ایک دو نظر حضور نے دے سیر مبارک اس کو چونکہ سیر مبارک بھی چھکا اموش حضور علیہ السلام سٹائے سنب کٹے ات پوٹ دو شر ماسیو کو تو کھو اچھا مجھے رکھ بنا یہ من چھو قبیل نزاد حبشکن میں چھو گونج دار ماس ام کرے واریہ کوشش دے من واہ نبی سب انی ادا شے بیتے اپنا ہوا یہ ادا مگر امیس بنیو نہیں سٹائے لماستس کی ہیں وہ صاحب سب کو سٹائے لائش پاسن کرے اچھوی اجوک رکھ کٹا ادا کیا رکھ کٹی تا ہے رایا تم جس ایک ٹائم تے سرے تا چھ ہر ہر لگا تو کہاں چھ تا دیوان دی نر کھائی دے ائی تائی کچھ نبی نبی سب یار سٹائل کیا حضور نے سنتن کڑا چھ تے عمل کر تم خود سٹائل کیا چھ تائی سمجھا اللہ تھا ری ایک تو اوپر چھ سوا بور بور چھ تو سے گھر ما چھ باہر تا ہوندا ٹھیک ہے ٹھیک تھا سو گھنٹہ لگاتار سوا توپیان تھا کالس پر امام دی کالس تو وہ گن سوا سنا حضور انو سٹائل اپنا طریقہ اپنا ایمیس یہ بیچارس بنے سٹائل بنو ایمیس کو دل آزر دے دو ہے پانا سو روز کا اداس پر عمل کرنا بغیر ایمیس یہ بیچارس سوچا سوچا پریشانی ہوس اگروش من گری دان دزان انترو سیکو ٹکر دان اس من یہ گرم ہو پتلو گن برابر ڈک پہ تالے تا پان بڑے نا رخ سوار دے اڑ دے الکٹرول و تھو دمن ہم بن نے میاں خدا اے میں آئے نبی سب نے سٹائل پر عمل کر سبحان اللہ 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 توجہ شے میں کو نا یہ رخ پھ کترایو سو کڑیا تے رخ رخ کریو سو تے لہذا تو اپنا یہ نبی سب نے سٹائل نبی سب نے طریق نبی سب نے سنت اللہ تک پر شے یہ کام یہ بھی وقت کام یہ بھی تک کام یہ بھی عرش بھی یہ جانے محترم یہ کران ان کے اسی مثال اب کوئی موجزہ طلب نہیں کرے گا حضور انہوں ذات چھو موجزہ وشتری مثال ابن دون کتاب سیرت ابن حشام جلد نمبر زی صفحہ نمبر
ژور ہتھ ستتھ تو ژور ہتھ اکستتھ البدایا و نہایا جلد نمبر ژور صفحہ نمبر ست ہتھ ترے ست ہتھ ژور یل وی مدینہ پاکس اندر اسلام ترقی کر اک دو دیت نبی صبن پروگرام ترتیب ہے صاحب سبو اشو یم پت مکہ معظمہ فتح کر شاباش اشو مکہ معظمہ فتح کر دیت وی پروگرام ترتیب صحابہ کرام چھ بوزا حضور علیہ السلام جو ترتیب کمس صحابس کیا کام چھ کس کو ذمہ داری چھ کس کو ڈیوٹی چھ یہ سوری پروگرام یہ تیار کر اما منز گا وقتا زدو گیا چور دو گیا یا اڑ دو گیا اج وہ صحابیات حضرت حاتم بن بلتا رضی اللہ تعالی عنہ ایم لوک یہ سوری پلان کا کزوار کس پیٹ ساری معاملات کاغذ شیٹس پہ سوری پروگرام تو سوری راز لکھن کاغذ ورکس پہ ایم پت کرن فولڈ خط کرن تیار آخ زنانہ اینن مستور آخ اینن دوبنا سیدی مائی بو گجرت مگر پانچو صحابی تمبل جلن کے بجم و سوال از جواب دوبنا سنی خط سیدی مائی بو گجرت سگس مکہ معظمہ تجی کافر کرو بیدار یہ دی قریشن یہ خط تاکہ نبی سے یہ حمل کرنا بلون گشتی من پتا لگی ایم تول یہ خط اجرت آئی تائی کرنا ایم مصرو ماس ایم تو مس تس من یہ خط باند کری لوٹ کرنے جوڑ برو نستا کہ یہ خط گست بے گش آئی چلا گو یہ خاتون گئی مدینہ پاک منگوریس پر سوار تو چھپکان مکہ معظمہ کن وامشی کونس پائی ادی بن حاتم شو زانا یسی حاتم بن بلتا شو زانا بیشی خاتون زانا خدا شو زانا مما چاہی ظاہری طور چھر پتا ناز کات کریو ظاہری طور چھر میں پتا کوئی سی شاہر سب یو جیمن سے بچا جاتا مگر عقل مبارک کا مانا کائنات النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایم چھ تشریف فرما حضور علیہ السلام جو خطاب کران صحابہ کرام جو خطاب تو بوزن نبی پاک نے روئے مبارک زیارت کران اچانک گئی حضور علیہ السلام متوجہ فرموک اے علی رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑا گس علی المرتضی گو کھڑا فرموک اے زبیر رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑا گس حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نو گو کھڑا صحابہ کرام چپیت منز با کرد جو صاحب کھڑا یلی ام کھڑا کرد تایم پدونو کی من صاحبن فرمویا جل گشو گرین پر سوار مدین پیٹ مکس کن ممکن دورائی وقت خاتون آگ گرین پر سوار پکان تیمی سوحات بین بلتان خات جدمت جل گشو دوان دوان تو سو خاتی یوز واپس بلند آواز سے بولی سبحان اللہ اللہ سو خاتی یوز واپس بکر زمن نارس یہ تھی اگر باقی مکاتب فکر ہوں تے کہاں فرد بشر آشے ایم کہتے میں عرض کری ایم تول ایمان جترہ کری پت کری فرس پچھ دیگر سوال یہ کہتا سو مان خطر تیار چھایا اشنی وسواس ہمارا کام کہنا ہے ہمارا کام صاف صاف کتابوں کا نام صفا سطر سب کچھ بتا دینا ہے عربی عبارت اردو ترجمہ کشمیری سب کچھ سنانا ہے ہمارا کام ہے اب فیصلہ تمہارا کام ان دس میٹر یو کین ڈیسیجن بائی یور سیلف ون شوڈ جج تو ہی من معاملات اندر یہ معاملات اس پہ پوچھ رہی اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں آپ کی عدالت میں ہے ون شوڈ فیصلہ طے کر تو یہ مانبا یا نہ مانبا وہ دیگر بات ہے مانن بلت رو یہ دنیا اس میں نہ مانن بلت یہ روز آدم سنگھ پر یہ سلسل چلا رہا یہ روز قیام تک شبہ ستا آہ مانن والے ہم سے گئی نکمی نہ مانن والے ہم سے گئی نکمی مگر فتح تو نصرت تم نہیں ہیں یہ حق اصل ون یل کائنات نبی ان ون ہے بیت مائی دشمن توجہ میں کو صاحب سب کچھ بیت وہ دون صاحب سب وہ کھڑا دیشے یہ گئی کھڑا فرمو گرم پر گیسے سوا مکس مدینہ درمیان سے تقریباً پرن متعدد تاریخ بیان کرن پانچ ست کلومیٹر مسافت جغرافی ایاز یا امکام کیا ہے سمجھات کیا ہے
خیر آپ درمیان سے خاتون نہ پکان تھا خات کھولیں صاحب صبن دن سکنی ون وقت کے مسلمان سات سدا شکری گس پتہ ٹھیک کتے لوگوں پتہ ہو کتھ نبی سبق پتہ یہ کتھ سن پتہ یہ کتھ ہتا سجا چھ نادان اقلون خیرات امی دربار مز میول یہ میں عقل سے پنوں ایمان ضائع چھ کرا تم عقلون خیرات کی چل پتہ نازنون خیرات اگر سوال کرن جرات ہے علی المرتضی کو سوال کر بلند آواز سے بولیے علی گوسے سوال کروں کیا یہ نبی پاک کا فرمو انا مدینۃ العلم انا دار الحکمہ وعلی بابها گوسے علم شہر دانی شہر فہم و فراست شہر حکمت شہر علی المرتضی کا دروازہ علی المرتضی کا توجہ نہ کن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماوان قران شریف معنی ظاہر بیا بوتن حج آغاز حج انتہا فرمانے من چوروانی چیزوں ہن علم چھ علی المرتضی بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ چھ فرماوان بڑے وائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے صاحب سبن ول قیدو صاحب سبو آس دل یسان بسم اللہ کر ہا تفسیر بسم اللہ کراو اج کس ہر پھئی چھ اج کس کلمہ چھ سید دوہس رات لچھ مرتے پر یہ خفن نماز پتہ لوگ تفسیر کر رہے ہیں ان صاحب سن فرمود نہ سورے انجن آج بوجو تو میانے زبان بہ کس بحث کیا چھ بن کے پیور اے پھرس کر مانو تو یہ کہ آ حضرت عبداللہ ابن عباس کرن بیان قسم اللہ سبحان و فجر نماز وقت کے علی المرتضی کے ہاتھ پھرس اندان تفسیر ہے سبحان اللہ اور تمام دیوبند پیر سب حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سب سے روایت نقل کران فیصلہ حق کا مسئلہ سندر فرمان علی المرتضان پر بیان یدوئی سورہ فاتح کن ستن آیتن کو تفسیر بھی ہم کرنے یہ ستن ووٹن پر کاغذ دتر فرمائے کے کاغذ بے پر مگر میں ایدن تفسیر لیجی وان اگر سوال کرے سوال کرنے سے کہہ دو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہیے اس بروٹ کہیں بھی ہے مکہ مدینہ سے 500 مسافر 500 کلومیٹر پانوے مسافر سے کہتے ہیں انا خاد دو پھلائیں پھلائیں خاتون یا چھو سچو گریس پر سوا سچو کنکر پکا تمہیں چھو قرائش سے خاد دو سے کیا یہ برا اس ناشین تسلیم کرنا خطر کے مگر علی المرتضی سن اعتقاد بچو حضرت زبیر سن اعتقاد بچو ہمو یل نبی سن دہانی کاتبو بغیر چور چرا کیے ہوئے بغیر دس پنٹ سار میں بغیر ہم گئے بھائی دم گرن پر سوا یہ منتے سے زیر تھی دیو یسے ہم پچھ دوا اما یہ گئی پکان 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 علی المرتضی فرمان قسم چھو مربی کائنات سن سیرت ابن حشام کران بیان البدایا و نیائے سمز امام ابن کثیر کران بیان فرمان ات پر نبی صبر منمت اس خاتون تو گریز پر سوار اش برابر بچھان تانی تنہا آخ خاتون گریز پر سوار پکان اشیل دنوائی صاحب سب برونٹ کئی مجھ بوری کری کھڑا امیز دو با سب بون یہ خاتون یل بون بس آج دو بسان خات دسا خات امون کیوت خات کاجو خات مال سندری ماجی اندری شریع نندری خاندار سندری خات شون کم کیوت خات کاس شو خات میں کو شو خاتون میں کیا تت خات از کرو تو ہی کیا نمانا نگیا جگر وہ ذہن پریشان وچ علی المرتضی اس کیا چھ کائنات کے نبی سنگس ایک سے کس فرمان اس بڑی اعتقاد کمال عقل مبارک کیا چھ مانان یور کرن عرض دپنے خاتون اصال تنی کڑی خات خات نیبر کن پالاو کڑی نیبر بکر تلوشی یتن پت مند چھت یتن ننگ گچت یتن میں اتھ تلنس پر مجبور کرک کیا جی کائنات ہے کی غلط ایسیس میں اس نبی سن فرمان ہے کی غلط ایسیس دا مشن نبی پاکو سوزمت لہذا میں چی کائنات ان نبی انمون مچنی جو خات پلنگ نبر کرن بگری تلوشی کرن بگری کڑ خات نبر امیس کل تھار لجن کڑ مستز مزرو بلوٹ امیس کڑن یہ خات نبر تو یہ جو تن یہ من صاحب زمن یہ مائی بیئی پود کوئی دوان دوان تو وہ در در باری پھرز باری محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات ان نبی ان یہ خات وچ حاجب بن بلتا انو بلائے فرمائے سے ہاں حاتم بن بلتا یہ کیا شی کرم حاتم بن بلتا
امی دو بدستا چی پیغمبر بناس بنوس منافق میاز چو خدای اس نبی اس پر زندگی قربان کرم باس اس فدا کرم باس اس خدای اس نبی ان مالی ہے تو نارہ نہ جوڑا دے اللہ اللہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ امو کڑ تلوار نبر توجہ مے بن امو کڑ تلوار نبر پیغمبر کیا چھو لہذا وچھانا مے چھوند راز یتھ پاش کرن یہ بنو منافق اجازت دیو کو سوزن گردن سجد گر واپس کائنات نبیان فرمون سے عمر سے شینا پتا یو کو صاحب یہ چھو جنگ بدر کیا اتما اتری وہ حد اترو وہ مہراز و مز آت مہراز یم صدائی یم ماہ رمضان پھاکی دو پھکرائی خدای سنگھ نبی سنگھ خاطر اس میدان کاردار اس من لڑان یم نئی متعلق ون خدایان ایمالو ماشی تم قد کفرت لکم ای بدر کیو مجاہدو بدر کیو مہرازو اس کی کڑی توی کریو توی چھو ماف کیا جی توی چھو بہادری حمز توی چھو اللہ تعالیٰ مغفرت و لباس ولم تھے ان کے پاس دو گوڑے چھ زرہیں آٹھ شمشیرے مگر بدلنے آئے تھے لوگ دنیا بھر کی تقدیرے نہ تیر نہ تیگو تیر پر نہ خنجر پر نہ اینی پر نہ چھالے پر نہ بالے پر بھروسہ تھا فقط ایک سادی سی کالی کملی والے پر یہ لشکر پوری دنیا میں انوکھا تھا نرالا تھا کہ اس لشکر کا آفیسر خود کالی کملی والا تھا گفتگو چلان پانا وائن خدا اسی گوزی برداشت کے کیا جائے کین تن صاحب سمن روزہ ذہن من خیال دماغن من خیال دلن من خیال ہے شاید ما بنیو یہ منا ہے رب کائناتن کر سورہ الممتحن آیت نمبر آخر نزل یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء اے ایماندارو موشن پانون دشمن تو میون دشمن دوست بناوان مفسر لیکھان یا ایوہ الذین آمنوا دکھ چھ خدا ہند کریم حضرت حاشب بن بلتا سے ایمان ڈنک بجاوا میں شکایت بدل عرض کریں علی المرتضی کھڑا کرن حضرت زبیر کھڑا کرن پتہ گشو فلن شاہی تچ خاتون پکان تسو خات فلن چھ زدمت یہ سارا کچھ بیان کر رہا یہ کمال عقل نہیں تو اور کیا ہے اگر دمت گزرے چھ پروردگار کریم کی رحمت کرو یا اللہ تمہارا ور مغفرت و نواز تیز قبر کر خوشحال تو امین کر نور عبدل آبا خاص کر چھ زراعت پیش اور پیشاری بار اللہ خدا یہ تو بڑے زراعت پر بڑا یا اللہ یہ اندر بادات پر بڑا یہ تو سمیر زراعت پر بڑا یا اللہ ہر مو دماغ رکھنے شاہ سلامت
کر آزاد وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی و صحابہ اجمعین والسلام علیکم و رحمۃ اللہ